إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کا بندے کو مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے یہ دنیاوی زندگی ہمیں ایک امتحان و آزمائش کی خاطر عطا کی ہے اس زندگی کے گزرتے ہوئے دو باتوں سے ہمیں کافی احتیاط برتنی چاہیے جو در حقیقت ایک ہی مسئلے کے دو کنارے ہیں اور ان دونوں باتوں کے درمیان اہل سنہ والجماعہ کا راستہ ہے ایک مسلمان کو زندگی گزارتے ہوئے اللہ سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اللہ کی پکڑ سے اللہ کے عذاب سے اللہ کی پوچھ سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگے اسے اللہ کا کوئی ڈر نہ ہو اور دوسرا اسے اس بات سے بھی پرہیز کرنا چاہیے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس بھی نہ ہو جائے اللہ کی رحمتوں سے ضرور امید لگائے رکھے یہ دو مختلف کنارے ہیں
ایک بے خوف زندگی کہ صبح و شام میں ہم سے کیا ہو رہا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، اللہ کے ہاں ہمیں حساب و کتاب دینا پڑے گا، اللہ اس دنیا میں بھی ہماری پکڑ کر سکتا ہے، اس سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنا، یہ مرجیہ کا طریقہ ہے جو کہ ایک باطل فرقہ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ مسلمان ہو جاؤ، کلمہ پڑھ لو، ایمان لا لو، اس کے بعد چاہے زندگی میں جو کر لو ایمان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، ایمان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی، کیونکہ ایمان کلمے کے اقرار کا نام ہے. شہادتین ایک مرتبہ آپ نے پڑھ لیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، ایک مرتبہ آپ نے کہہ لیا تو آپ کو اب کوئی خوف نہیں ہے، آپ کا ایمان، صحابہ کا ایمان، جبریل کا ایمان سب برابر ہیں. بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایمان لانے کے بعد اگر بندہ شراب پیے، زنا کرے، گناہ کے کام کرے، اس سے اس کے ایمان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ ایمان اقرار کا نام ہے، اور بعض گمراہ قول کے مطابق ایمان صرف دل سے پہچان کا نام ہے کہ آپ نے پہچان لیا کہ اللہ حقیقی معبود ہے، محمد علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول ہے، یہ تو بہت کافی ہے. یہ گمراہ فرقے کے افکار ہیں، اور جو اللہ کے پکڑ سے، اللہ کی پوچھ سے بے خوف ہو کر زندگی گزارے گویا وہ مرجیہ کی زندگی گزار رہا ہے. اور اس کے مقابلے جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں، اللہ کی رحمت سے لوگوں کو مایوس کر دیتے ہیں، یہ خوارج کا طریقہ ہے، یہ وعیدی فرقے کا طریقہ ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ بندہ اگر ایک کبیرہ گناہ کر لے تو اسلام سے وہ نکل جاتا ہے، مسلمان باقی نہیں رہ جاتا، اب اسے اللہ کی رحمت سے کوئی سروکار نہیں ہے، وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہے، اس کو اللہ کی رحمت سے خارج کر دیتے ہیں. بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ایک کبیرہ گناہ کر لینے سے، جیسے جھوٹ بولنا کبیرہ گناہ ہے، دھوکہ دینا کبیرہ گناہ ہے، ایک بھی کبیرہ گناہ کر لیا جائے تو اسلام سے نکل جاتے ہیں، کافر ہو جاتے، کفر میں داخل ہو جاتے ہیں. یہ ایک کنارہ ہے. گناہوں کے مسئلے کو لے کر کے مکمل اللہ کی رحمتوں سے مایوسی، یہ گمراہی ہے. اور گناہوں کے مسئلے میں اللہ سے بے خوف ہو کر کے اپنی زندگی گزارنا، یہ بھی ایک قسم کی گمراہی ہے. ان دونوں کے درمیان اہل السنہ والجماعہ کا، اہل الحدیث کا صحیح منہج یہ ہے کہ لوگ نیکیاں بھی کرتے ہیں، ان سے گناہ بھی ہوتے ہیں، وہ نیکیوں کے کر لینے کے بعد اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ اللہ ان کی نیکیوں کو قبول بھی کرے گا، اور ڈر بھی لگا رہتا ہے کہ کہیں ان کی نیکیاں رد نہ ہو جائیں، اللہ ان کی نیکیوں کو ریجیکٹ نہ کر دے. گناہ ان سے ہوتے ہیں تو اللہ کا ڈر لگا رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ نہ آ جائے، وہیں پر اللہ سے توبہ و استغفار کرتے ہوئے رحمتوں کی، مغفرتوں کی امید بھی رکھتے ہیں. معزز حاضرین، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک قول منقول ہے، کہتے ہیں الکبائر، بڑے بڑے گناہ، الشرک باللہ، والیأس من روح اللہ، والقنوط من رحمت اللہ، والامر من مکر اللہ. بڑے بڑے گناہ یہ ہیں کہ تم اللہ کے ساتھ شرک کرو اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاؤ، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. اللہ کی رحمت سے تم مایوس ہو جاؤ، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. اور اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو جاؤ،
یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. تو معزز حاضرین ہمیں کئی گناہ تو پتا ہیں، ہم جانتے ہیں کہ زنا گناہ ہے، شرک گناہ ہے، ہم جانتے ہیں کہ چوری گناہ ہے، قتل گناہ ہے، ہم جانتے ہیں کہ والدین کی نافرمانیاں گناہ ہیں، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ اس گناہ کو ہم نے بالکل معمولی سمجھ لیا، یا اس گناہ کو ہم جانتے ہی نہیں ہیں کہ ہم اپنی زندگیوں میں اللہ سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزاریں، اللہ کے پکڑ کی، اللہ کے پوچھ کی ہمیں کوئی فکر نہ ہو. یہ ایک ایسا گناہ ہے جس کو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبیرہ گناہوں میں شمار کیا ہے. معزز حاضرین الامن من مکر اللہ، اللہ کے مکر سے، اور مکر عام طور پر اردو زبان میں برے معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے، سازشوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے لیے اس لفظ مکر کو دشمنوں کے مقابلے میں، کافروں کے مقابلے میں استعمال کیا، کہا وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، ان لوگوں نے سازشیں کی تو اللہ نے ان کے جواب میں تدبیر کی، وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا. ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ سازش کرنے لگے تو ہم نے بھی عقل مندی کی، ہم نے بھی تدبیر کی. اور اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، جزاء سیئت سیئت مثلها، جو برا کرے گا اس کے ساتھ ویسا ہی برا کیا جائے گا، جو مکر کرے گا اللہ کے خلاف، اللہ کے دین کے خلاف، اللہ کے نبیوں کے خلاف، اللہ والوں کے خلاف، اللہ تعالیٰ ان کے خلاف مکر کرتے ہیں، ان کے خلاف سازش رچتے ہیں. تو معزز حاضرین مکر اگرچہ عربی زبان ہو کہ اردو زبان ہو، اچھے معنی میں استعمال نہیں کیا جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے جیسے، اللہ کی جیسے سنت ہے کہ جو جیسے کرے گا ویسے بھرے گا، تو اللہ تعالیٰ کے مکر سے، اللہ کی تدبیر سے، اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یہ بلکہ یہ بات ان کی کم ایمانی کی، ان کی ہلاکت کی نشانی ہے. معزز حاضرین قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے تعلق سے کہا جو بے خوف ہو کر زندگی گزارتے ہیں، فلا يأمن مكر الله الا القوم الخاسرون، کہ ہمیشہ نقصان اٹھانے والی قوم ہی، نقصان اٹھانے والی قوم ہی اللہ کے مکر سے، اللہ کی تدبیر سے، اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارتی ہے. معزز حاضرین یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکر کا معنی کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تدبیر کا معنی کیا ہے، کہ بندہ گناہ پر گناہ کرتا جائے، گناہوں کی سازشیں رچتا جائے، اپنی دنیا کی ترقی کے لیے گناہ کی پرواہ نہ کر کے غلط راستوں کو اختیار کرتا جائے. معزز حاضرین مکر سے کہتے ہیں اللہ کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ اس کی ایسے پکڑ کرتا ہے کہ اسے احساس تک نہیں ہوتا کہ اللہ کے عذاب میں، اللہ کے عقاب میں، اللہ کی سزا کا وہ شکار ہو چکا ہے، اس کو سمجھ بھی نہیں پاتا، لیکن وہ اللہ کے مکر کا شکار ہو جاتا ہے. اللہ کے مکر کی شکار کی مختلف شکلیں ہیں، اس میں سے ایک شکل یہ ہے کہ ہماری زبانیں اللہ کے ذکر سے خالی رہیں، ہماری زبان پر اللہ کا نام کبھی کبھی آئے، اللہ کا نام ہی نہ آئے. یہ اللہ کی طرف سے ایک ایسا مکر ہے، اللہ کی طرف سے ایک ایسی بدترین سزا ہے کہ اللہ تعالیٰ گنہگار بندوں کو اپنے ذکر سے محروم کر دیتے ہیں. اور انسان گناہ پہ گناہ کرتا جائے، اسے اپنے گناہوں کا احساس نہ ہو، گناہ سے توبہ کرنے کی توفیق نہ ہو، اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے، اپنی غلطی کو غلطی نہ سمجھے، اور وہ انسان اپنے اعمال کو سب سے بہتر، سب سے درست سمجھنے لگے، سمجھیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکر کا شکار ہو چکا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکر کا شکار ہو چکا ہے کہ وہ اچھائی کو اچھائی کی شکل میں دیکھ نہیں پاتا، برائی کو برائی کی شکل میں دیکھ نہیں پاتا. تو معزز حاضرین اللہ کے اس مکر سے بے خوف ہو کر کے کوئی زندگی نہیں گزار سکتا، اور جو بندہ اللہ کے اس مکر سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنے لگے تو یاد رکھ لیں
یہ اس کے لیے اللہ کی طرف سے ایک ایسی سزا ہے کہ اس کے لیے گناہ کے راستے آسان سے آسان ترین ہو جاتے ہیں، حرام کے راستے اس کے سامنے کھول دیے جاتے ہیں، حلال و حرام کی تمیز اس کی عقل سے نکال لی جاتی ہے، اب وہ کوئی چیز سمجھ نہیں پاتا، کوئی چیز دیکھ نہیں پاتا، ایک جانور کی زندگی گزارنے لگتا ہے جو صرف اپنا نفع دیکھتا ہے، کسی اور کی فکر اسے نہیں ہوا کرتی۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون، کہ جب ان لوگوں نے جو ہم نے ان سے نصیحت کی تھی، جو ان کو نصیحتیں بتائی گئیں، جب ان تمام کو ان لوگوں نے بھلا دیا، فلما نسوا ما ذکروا به، جو نصیحت کی گئی اس کو جب ان لوگوں نے بھلا دیا، تو ہم نے دنیا کی رنگینیوں کے، دنیا کی نعمتوں کے دروازے ان کے سامنے کھول کر رکھ دیے، ہم نے دنیا کی نعمتیں ان کے سامنے کھول کر رکھ دی، دنیا کی نعمتوں میں مصروف ہو گئے، مشغول ہو گئے، حتی اذا فرحوا بما اوتوا، یہاں تک کہ جب وہ اپنی نعمتوں میں مصروف و مشغول ہو گئے، غافل ہو گئے، اخذناہم بغتہ، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اچانک ان کو پکڑ لیا، اچانک ان کی پکڑ کر لی، اب بالکل وہ خالی ہاتھ نظر آتے ہیں، فقیر نظر آتے ہیں، اب ان کے ہاتھ میں کچھ باقی نہیں رہا۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جب بندہ اللہ کے خوف سے، اللہ کے پکڑ سے، اللہ کے ڈر سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے سامنے ڈھیل کر دیتے ہیں، اس کے سامنے راستے کو آسان کر دیتے ہیں، دنیا کی نعمتوں کو اس کے سامنے کھول کر رکھ دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب پکڑ آئے تو اس کے پاس کوئی عذر باقی نہیں رہتا، کوئی ہیلا باقی نہیں رہتا، وہ اللہ کے عذاب کا مستحق ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، سلف صالحین اللہ کے خوف سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنے کو بڑے بڑے گناہوں میں شمار کیا کرتے تھے، بڑے بڑے گناہوں میں یہ بھی ایک گناہ ہے، سلف صالحین کی نظر میں، کتاب و سنت کی نظر میں، کہ آپ اپنی زندگی کو نافرمانیوں کے ساتھ گزاریں ضرور، لیکن نافرمانیوں کی آپ کو کوئی فکر نہ ہو، اللہ کو غصہ دلانے والے کام آپ کریں لیکن آپ کو اس کا کوئی ملال نہ ہو، کوئی رنج نہ ہو، اس پر آپ کی سوچ کچھ کام نہ کرتی ہو، یہ بڑے بڑے گناہ ہیں جس سے امت دوچار ہے، امت کے افراد دوچار ہیں، بڑے افسوس کے ساتھ، شاید ہی ہم میں سے کوئی ایسا ہو اللہ کا محفوظ بندہ جس کی اللہ نے حفاظت کر لی ہو، ورنہ عام طور پر ہم اپنے مفاد کی خاطر، اپنے خاندان کے مفاد کی خاطر، اپنی اولاد کے مفاد کی خاطر، اپنے بڑوں کے مفاد کی خاطر، اللہ کے حلال و حرام کے درمیان تمیز کرنا ہم نے چھوڑ دیا، اللہ کے مکر سے ہم بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگے ہیں۔ یہ منافقین کی صفات ہیں، یہ منافقین کی صفات ہیں کہ بندہ اللہ کے خوف سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں نہ ہو۔ اللہ تعالی نے فرمایا، افآمن اہل القرى ان یأتیہم بأسنا بیاتا وہم نائمون، کیا ان گاؤں والوں کو یہ نہیں پتا کہ اللہ تعالی اچانک رات میں سوتے سوتے ان کو اٹھا لے، کیا اس سے بے خوف ہو گئے لوگ یہ؟ افآمن اہل القرى ان یأتیہم بأسنا ضحا وہم یلعبون، کیا لوگ اللہ کے خوف سے ایسے بے خوف ہو گئے، اللہ کی پکڑ سے ایسے بے خوف ہو گئے کہ صبح میں اپنے اپنے کام میں، کھیل کود میں مصروف رہے، اچانک اللہ کا عذاب آئے ان کو پکڑ لے، کیا اس سے بے خوف ہو گئے، کیا ان کے دلوں سے ڈر نکل گیا؟ افأمنوا مکر اللہ، اللہ تعالیٰ سوال دوبارہ پوچھتے ہوئے کہتے ہیں کہ لوگ کیا اللہ کے مکر سے، اللہ کی تدبیر سے، اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگے ہیں؟ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، اللہ تعالیٰ نے آخر میں فرمایا کہ دیکھو جس قوم کے حق میں نقصان پکا ہو چکا ہو، جس کی تقدیر میں نقصان لکھ دیا گیا ہو، وہی آدمی، وہی قوم اللہ کے خوف سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارتی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہمیں اللہ کی پکڑ سے ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے۔ صبح شام ہم سے گناہ ہوتے ہیں، ہم سے مختلف نافرمانیاں ہوتی ہیں، اللہ کے حق میں بہت سی کوتاہیاں ہماری ہیں،
مخلوق کے حق میں ہماری بہت سی کوتاہیاں ہیں، اگر ہم گھر بار والے ہیں گھر بار کے مسئلے میں ہماری بہت سی کوتاہیاں ہیں، ہماری بہت سی زیادتیاں ہیں، ان کو ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھیں، اس کا ڈر ہمیشہ اپنے دل میں باقی رکھیں، اللہ کی پکڑ کو ہمیشہ اپنے ذہن و دماغ میں رکھیں کہ پتہ نہیں کب اللہ کی پکڑ آ جائے، اللہ کے حق میں ہم نے جتنی گستاخیاں نافرمانیاں کی اس کی پکڑ کبھی بھی آ سکتی ہے، اور مخلوقین کے حقوق العباد کے معاملے میں ہم نے کتنی نافرمانیاں کی ہیں اللہ تعالیٰ کبھی بھی ہمیں پکڑ سکتا ہے، یہ خوف ہمیشہ ہمیں اپنے دلوں میں پال کے رکھنا چاہیے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں أَفَأَمِنَ الَّذِينَ مَكَرُوا السَّيِّئَاتِ أَن يَخْسِفَ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ، کہ جو لوگ برائی میں پڑے ہیں، گناہ کے کام کر رہے ہیں، گناہ کے مکر کر رہے ہیں، کیا وہ لوگ اس بات سے بے خوف ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ اچانک زمین دھسا کر کے ان کو زمین میں دفن کر دے، اور ایسے اللہ ان کو زمین میں دھسا دے گا کہ جس کا احساس تک انہیں نہیں ہوگا، او یاخذہم فی تقلبہم فما ہم بمعجزین، یا وہ اس بات سے بے خوف ہو گئے کہ وہ اپنے دن بھر کے کام میں مصروف رہیں، آتے جاتے رہیں، اپنے بزنس میں لگے رہیں، پڑھائی میں لگے رہیں، مختلف کاموں میں مشغول ہوں، اچانک اللہ کی پکڑ آ جائے، اللہ پکڑ لے، وہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، او یاخذہم علی تخوف، یا پھر اللہ تعالیٰ ان کو ان کے مال میں، ان کی صحت میں، ان کے ذکر میں، ان کی اللہیت میں کمی کر دے، کیا اس بات سے بے خوف ہو گئے؟ معزز حاضرین، اللہ نے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں اس بات سے ڈرانے کی پوری تاکید کی ہے، پوری کوشش کی ہے کہ اللہ کی پکڑ سے بندہ بے خوف ہو کر زندگی نہ گزارے، بلکہ ہمیشہ اللہ کی پکڑ کو اپنے اوپر محسوس کرے، اللہ کی نظر کو اپنے اوپر ہمیشہ محسوس کرتا رہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا بکثرت ہوا کرتی تھی جو آپ حالت سجدہ میں کیا کرتے، حالت سجدہ میں بندہ اللہ سے بالکل قریب سے قریب ترین ہو جاتا ہے، اور اللہ کے نبی نے کہا کہ سجدے کی دعائیں بہت زیادہ قبول ہونے کے امکانات ہوتے ہیں۔ اس وقت اس جگہ اللہ کے نبی کثرت سے دعا کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھنا، تیری اطاعت پر ثابت قدم رکھنا، تیری فرما برداری پر ثابت قدم رکھنا، یا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بکثرت دعائیں کیا کرتے تھے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول، ہم نے آپ پر ایمان تو قبول کر لیا، جو آپ لائے ہیں ہم نے اس کو قبول کر لیا ہے، اس کے بعد بھی آپ کو ہم پہ ڈر لگتا ہے؟ تو کہنے لگے ہاں، کیونکہ دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، جب چاہے اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیر دینے پر قادر ہے، جب چاہے اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیر سکتا ہے، تو اس کا خوف ہمیشہ دلوں میں بندے کو پالے رکھنا چاہیے کہ پتہ نہیں کب اللہ تعالیٰ کس کے دل کو پھیر دے، اور خاص طور پر جیسے جیسے زمانہ قیامت سے قریب ہوتے جا رہا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ صبح بندہ ایمان کی حالت میں کرے گا تو شام ہوتے ہوتے مسلمان باقی نہیں رہے گا، شام ایمان کی حالت میں کرے گا، صبح ہوتے ہوتے اس کا ایمان اس کے دل سے نکل جائے گا۔ معزز حاضرین، اس کا صرف یہ معنی نہیں ہے کہ بندہ مرتد ہو جائے گا، ہندو ہو جائے گا، کرسچن ہو جائے گا، یہودی ہو جائے گا، دین چھوڑ دے گا، نہیں، نام دین کا لینے والا ہوگا، ظاہری طور پر مسلمان نظر آئے گا، لیکن اللہ کے نبی نے جیسے کہا صبح حالت ایمان میں ہوگی تو کچھ اعمال وہ ایسے کر لے گا کہ جس کی وجہ سے شام تک اس کے دل سے ایمان نکل جائے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے مکر ہو سکتا ہے، یہ اللہ کی پکڑ ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان سے خارج بھی کر دے اور ہمیں اس کا احساس تک نہ ہو، ہم اس کو جان تک نہ پائیں کہ کب ایمان سے نکل گئے۔ معزز حاضرین، یہ خوف جب ہم دل میں پال کے رکھیں گے تو یقین اللہ تعالی ہماری حفاظت کریں گے اور اس خوف سے ہم بے خوف ہو کر کے زندگی گزاریں۔ بہت بڑے گناہ کا ہم شکار ہیں، منافقانہ صفت گویا ہمارے اندر ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا تھا، ہمیں پتا ہونا چاہیے، ان الرجل لا يعمل الزمن الطویل بعمل اہل الجنہ، کہ کوئی آدمی اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ،
جنتیوں کے کام کر کے گزارتا رہے گا، جنتیوں کے کام کرتا رہے گا، جنتیوں والے اعمال اس کے ہوں گے. ثم یختم له عمله بعمل اهل النار، لیکن جب موت قریب آئے گی تو مرنے سے پہلے مرتے مرتے جہنمیوں کے کام کر کے وہ مرے گا. اور اسی طریقے سے بعض اوقات کوئی بندہ اپنی زندگی بھر جہنمیوں کے کام کرتا رہے گا، جہنمیوں کے کام کرتا رہے گا، یہاں تک کہ جب موت آئے گی تو موت اس کو اس حال میں آئے گی کہ جنتیوں کے کام کرتے کرتے وہ مرے گا. اب اس کی کون ضمانت دے کہ کس کی موت کب آنی ہے، کس کی موت کس عمل پہ آنی ہے؟ یہی وہ خوف ہے، یہی وہ ڈر ہے جس کو ہمیں اپنے دلوں میں زندہ رکھنا چاہیے، پالے رکھنا چاہیے، اور ہر قسم کے گناہ سے، چاہے چھوٹے ہوں کہ بڑے ہوں، ہر قسم کی مشتبہ چیزوں سے جو ڈاؤٹ فل ہمیشہ لگتی ہوں، ان تمام سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا چاہیے کہ پتہ نہیں کب کون سا گناہ ہمارے ایمان کے لیے خطرہ بن جائے، ہمارے لیے مصیبت بن جائے اور ہمارے لیے آفت کا ایک ذریعہ بن جائے. معزز حاضرین، اس بات کی کوشش ہمیں کرنی چاہیے، اس بات کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ کبھی ہمارے دلوں سے اللہ کا ڈر نہ نکلے، کیونکہ اللہ کے ڈر کے دل سے نکلنے کا معنی یہ ہے کہ ہم گویا اس بات پر یقین نہیں رکھتے ہیں کہ اللہ کی پکڑ حق ہے، اللہ کی پکڑ سچ ہے. گویا ہم نے اللہ کی جتنی دھمکیاں ہیں، اللہ نے جتنا ہمیں ڈرایا دھمکایا ہے، ہم اس سے بے خوف ہو چکے ہیں، ہم اس کو مانتے نہیں ہیں. اگرچہ اپنی زبان سے اقرار نہ کریں نہ کریں، لیکن ہمارے اعمال بتاتے ہیں کہ اللہ نے جو بھی دھمکیاں ہمیں دی ہیں اس کے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور اسی طریقے سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنا، گناہوں میں داخل ہو کر کے گناہ کی شرمندگی کو اپنے دل میں نہ پانا، یاد رکھیں یہ اللہ پر اور آخرت پر ایمان کے کمزور ہونے کی نشانی ہے. ایمان جب کمزور ہو جاتا ہے، آخرت پر یقین جب کمزور پڑ جاتا ہے، تبھی جا کر کے بندہ حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتا، تبھی جا کر کے بندہ گناہ میں داخل ہونے کے باوجود بھی گناہ کا خوف نہیں کھاتا، اللہ کی پکڑ نہیں ہوتی. جبکہ صحابہ اکرام کا طریقہ یہ تھا، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، کہ وہ کچھ کام کرتے ان کے دلوں میں ڈر یہ ہوتا کہ اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اللہ نے اس آیت میں جو کہا ہے کہ کام کرتے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہیں، کیا کام ہے؟ کیا یہ شراب ہے؟ کیا یہ زنا ہے؟ کیا یہ چوریاں ہیں؟ کیا یہ قتل ہے کہ قتل کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے ان کو؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، یہ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، نیکیوں کے کام کرتے ہیں، اس کے باوجود ان کو ڈر لگے رہتا ہے کہ اللہ کے پاس جائیں گے تو پتہ نہیں اس کی قبولیت کا کیا مسئلہ ہوگا، قبول ہوں گے بھی کہ نہیں ہوں گے. یہ ڈر ایک طرف صحابہ کرام کو لگا تھا، اور ایک یہ ہماری بے خوفی کہ ہم گناہ پر گناہ بھی کریں اور ہمیں اس کی پرواہ تک نہ ہو، بے خوف ہو کر کے زندگی ہم گزارتے ہیں. معزز حاضرین، اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کریں. اللہ کا مکر، اللہ کی جب تدبیر چلے گی، اللہ تعالیٰ بندے کو جب پکڑنا چاہے گا تو اللہ ایسے پکڑے گا کہ بندے کو احساس تک نہ ہوگا کہ کب اللہ کے عذاب کا وہ شکار ہو گیا، کب اللہ کی سزا کا وہ شکار ہو گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کا خوف اپنے دلوں میں پالے رکھنے اور اللہ سے بے خوف ہو کر زندگی نہ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. معزز حاضرین، امام حسن بصری رحمه الله کہا کرتے تھے، المؤمن يعمل بالطاعات وهو مشفق وجل خائف، والفاجر يعمل بالمعاصي وہو آمن. کہتے تھے کہ مومن نیکیاں کرتے ہوئے بھی اس پر ایک خوف طاری ہوتا ہے، ایک ڈر میں وہ لگا رہتا ہے،
ڈرا ہوا رہتا ہے جبکہ وہ نیکیوں کے کام کر رہا ہوتا ہے. اور منافق کی نشانی یہ ہے کہ گناہ پر وہ گناہ کرتے جاتا ہے لیکن وہ بالکل امن و سکون و اطمینان کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے. اسے کوئی خوف نہیں ہوتا, اسے کوئی ڈر نہیں ہوتا. معزز حاضرین, یہ منافقانہ زندگی ہوگی, یہ فاجرانہ فاسقانہ زندگی ہوگی, گنہگارانہ زندگی ہوگی کہ ہم اپنی زندگیوں میں اللہ کے خوف سے, اللہ کے ڈر سے نڈر ہو کر کے زندگی گزاریں, ہمیں اپنے اعمال کا, اپنی برائیوں کا کوئی ڈر نہ ہو. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. معزز حاضرین, ایمان کے درجات ہیں, گناہ کو گناہ سمجھنے کے درجات ہیں, گناہ سے روکنے اور رکنے کے درجات ہیں. گناہ اگر ہو تو اسے روکنا چاہیے, اگر طاقت ہو تو اپنے بڑھ کر کے اپنے ہاتھ سے روک دیں, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہ ہو تو زبان سے کہیں, اگر زبان سے کہنے کی طاقت نہ ہو تو ایسی صورت میں کم از کم دل میں برا جانے, کم از کم دل تو آپ کا گواہی دے کہ یہ گناہ ہے, یہ نافرمانی ہے. یہ کیا بات ہے کہ ہم گناہ پر گناہ کرتے چلے جائیں, نافرمانیاں ہماری زندگیوں میں لگی ہوں اور ہمارے دلوں کو تک احساس نہ ہو کہ یہ گناہ ہے, ہمارے دلوں میں خوف نہ ہو کہ اللہ کی نافرمانی ہے جس پر اللہ کی پکڑ کبھی بھی آ سکتی ہے. یہ بے خوفی انسان کو برباد کر دے گی, گمراہ کر دے گی. یہ بے خوفی انسان کو گمراہ و برباد کر دے گی. بڑے بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے, ابن مسعود کی زبانی سنیں, الشرک باللہ کے ساتھ ان لوگوں نے, انہوں نے یہ بات بھی ذکر کی کہ جیسے اللہ کے ساتھ شرک بڑا گناہ ہے, ویسے اللہ کے خوف سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنا, اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو کر کے رہ جانا, یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے, یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے. معزز حاضرین, ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے, ان المؤمن یرا ذنوبہ کانہ فی اصل جبل یخاف ان یقع علیہ, کہ جب کسی مؤمن سے گناہ ہو جاتا تھا تو اپنے آپ کو ایسے محسوس کرتے کہ گویا وہ کسی پہاڑ کی چٹان کے نیچے ٹھہرے ہیں اور پتہ نہیں کب چٹان پھسل کے اس پہ گر جائے, وہ مر جائے. یہ خوف ان کو لگا رہتا جب ان سے کوئی گناہ ہو جاتا, ان سے جب کوئی نافرمانی ہو جاتی. وَإِنَّ الفاجر یرا ذنوبہ کذباب وقع علی انفہ قال به هكذا, کہتے ہیں فاجر کا طریقہ یہ تھا, فاجر کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنے گناہوں کو گویا مکھی کی طرح سمجھتا ہے, جیسے کوئی مکھی آ کر کے ناک پہ بیٹھ جائے, اس نے ہاتھ ہلا دیا مکھی اڑ گئی. یہ فاجر کی سوچ ہے, یہ منافقانہ سوچ ہے, گنہگارانہ سوچ ہے کہ اپنے گناہوں کو بندہ بالکل ہلکا سمجھ لے, اپنے گناہوں کی شدت کو, اپنے گناہوں کی ہولناکی کو اپنی زندگی میں محسوس نہ کرے. معزز حاضرین, یاد رکھیں, یہ اللہ کی پکڑ ہے, یہ اللہ کی سازش ہے, یہ اللہ تعالی کی طرف سے مکر ہے کہ ہم گناہ کریں اور گناہوں کا خوف ہمارے دلوں میں نہ ہو, نافرمانیوں کا ڈر ہمارے دلوں میں نہ ہو. اگر آپ کو گناہ کرتے ہوئے گناہ کا خوف دل میں محسوس نہ ہو تو یاد رکھیں کہیں آپ اللہ کی سازش کا شکار تو نہیں ہو گئے, جس کا ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے, جس کا ٹھکانہ دنیا و آخرت کی بربادی ہوتی ہے. افأمنوا مکر اللہ, کیا لوگ اللہ کے مکر سے بے خوف ہو کے زندگی گزارنے لگے؟ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون, فیصلہ اللہ کا سن لیں کہ جن کے حق میں نقصان لکھا گیا ہے وہی لوگ حقیقت میں اللہ کے مکر سے, اللہ کی پکڑ سے, اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اعمال کا محاسبہ کریں, اپنے اعمال کا محاسبہ کریں, اپنے آپ کو ہم اپنے آپ کو اپنے سامنے رکھ کر کے دیکھیں کہ ہم سے صبح و شام کتنے گناہ ہوتے ہیں اور ہماری سوچ کیا ہے, ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر کتنا ہے, ہم کتنا اللہ سے ڈرتے ہیں, گناہوں کی توبہ ہم کہاں تک کرتے ہیں, گناہوں کی شدت کا احساس ہمیں کہاں تک ہے. اگر یہ ہمارے دلوں میں زندہ ہے تو سمجھے ہمارے دلوں میں ایمان زندہ ہے, کیونکہ اللہ کے نبی نے کہا کہ گناہ کو یا تو ہاتھ سے روکا جاتا ہے, یا تو زبان سے روکا جاتا ہے, یا دل میں برا جانا
جانا جاتا ہے، اور اگر دل میں بھی برا جاننے کی حیثیت صلاحیت نہ ہو تو اللہ کے نبی نے کہا وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمان، کہ اس کے بعد رائی دانے کے برابر بھی ایمان کسی کے دل میں باقی نہیں رہ جاتا، رائی دانے کے برابر بھی ایمان دلوں میں باقی نہیں رہ جاتا۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو ٹٹولیں، اپنے دلوں کو ٹٹولیں، اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں، اپنے زندگیوں کو اپنے سامنے رکھ کر کے اللہ کے مکر سے، اللہ کی پکڑ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ اور راستہ یہی ہے، راستہ یہی ہے کہ ہمیشہ توبہ استغفار کرتے رہیں۔ اللہ کے نبی دن میں 100 مرتبہ، 70 سے 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے، جبکہ آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف ہیں۔ معزز حاضرین، توبہ استغفار کثرت سے کرتے رہیں۔ صرف زبانی توبہ استغفار سے کچھ نہیں ہوتا، جب تک کہ آپ کا بدن، آپ کے اعمال، آپ کی زبان گناہ سے بچنے کی کوشش نہ کرتی ہو، حرام سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہ کرتے ہوں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں میں اس کے مکر سے ڈرنے کی جو صلاحیت ہے پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھدار، ایماندار زندگی نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اس کی شریعت کا پابند رہ کر کے زندگی گزارنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہر قسم کی نافرمانیوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، إن الله وملائكته صلوا على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.